میں اتنی سی بات کہوں گا، آپ دل جوئی کی زحمت نہ اٹھائیں جائیں، رو کے بیٹھا ہوں نہ اور رلائیں جائیں، حجرہ چشم تو اوروں کے لیے بند کیا، آپ تو مالک مختار ہیں آئیں جائیں۔ جناب شہزاد نہیں تھا آج کے صاحب شام آپ کی بھرپور رہتے۔ لازم ہے کہ میں صدائے سخن اور آپ کے بقول ایم اے دوشی کا شکریہ ادا کروں کہ ایک تو مجھے میری ادبی خدمات پر اس کا اعتراف نامہ عطا کیا جو میرے لیے اعزاز ہے۔ کہیں بھی کسی بھی کونے سے اگر کوئی صدائے اعتراف اٹھتی ہے تو اس کی مہربانی ہے بھائی، اس کا شکریہ۔ اور دوسرا یہ کہ جو آپ دوست احباب تشریف لائے، آپ لوگوں کا شکریہ، کیونکہ آج تقریبات بہت زیادہ تھیں شہر میں، اس کے باوجود آپ آئے، اور ویسے بھی وقت نکال کے آنا اتنی دور سے دوستوں کا، اور خاص طور پہ واسق صاحب جہاں سے آئے، اس کا بہت مجھے اچھا لگا، اور آپ لوگوں کا شکریہ۔ محترم جلیل علی صاحب کی صدارت میں اس شام کا ہونا کئی اعتبار سے، بالکل یہ میں بناوٹ سے بات نہیں کر رہا، دل سے بات کر رہا ہوں کہ مجھے بہت خوشی بھی ہے اور اعزاز بھی ہے۔ ایک بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ علی صاحب کے ساتھ میرے جب پنڈی میں قیام تھا تو جو ہماری علمی گفتگویں ہوتی تھیں اور طویل ہوتی تھیں، اس کے اثرات میں خود پر محسوس کرتا ہوں، اور ایک طرح سے کہہ لیجئے کہ کچھ خیالات میں اعتدال لانے کا سبب وہ گفتگویں بنی، اور ان کے علم سے مجھے بڑا فائدہ پہنچا، اور ہماری جو گفتگو ہوتی تھی، اچھا اس کے علاوہ ظاہر ہے ان کی غزل اور نظم دونوں سے تو ہم نے سیکھا، لیکن اس گفتگو سے بھی بہت سیکھا۔ خاص طور پر حضرت علامہ اقبال کے بارے میں جو گفتگویں ہوئیں، اس سے اقبال کے بارے میں میرے خیالات میں اچھی خاصی تبدیلی ہوئی، اور کسی گورے نے کہا ہے کہ اونلی ڈیڈ اینڈ اسٹونز ڈو ناٹ چینج، باقی سب لوگ بدلتے رہتے ہیں، تو تبدیلی آتی رہنی چاہیے خیالات میں، اور ارتقائی عمل جاری رہنا چاہیے۔ ان شکریوں کے بعد بس میں مختصراً اپنا کلام پیش کرتا ہوں۔ نہیں، بس مختصر ہی اچھا ہوتا ہے۔ مجھ سے یہی احمد نواز نے اس زمین میں غزل سنائی تھی، آپ ہی کی نظر۔ مجھ سے جس نے بھی اختلاف کیا میرے ہونے کا اعتراف کیا، مجھ سے جس نے بھی اختلاف کیا میرے ہونے کا اعتراف کیا، تو نے مجھ کو معاف کر ڈالا میں نے خود کو نہیں معاف کیا، تو نے مجھ کو معاف کر ڈالا میں نے خود کو نہیں معاف کیا۔ اور شعر عرض ہے علی صاحب آپ کی نظر ہے کہ جسم پر گرد خود نمائی تھی، جسم پر گرد خود نمائی تھی، پھر مجھے آئینے نے صاف کیا، جسم پر گرد خود نمائی تھی، پھر مجھے آئینے نے صاف کیا، اور ایک صورت دکھائی دینے لگی، ایک صورت دکھائی دینے لگی، میں نے دل میں عجب شگاف کیا، ایک صورت دکھائی دینے لگی میں نے دل میں عجب شگاف کیا۔ اور شکریہ۔ اور ایک دنیا تباہ کر ڈالی، ایک دنیا تباہ کر ڈالی، ایک ذرے نے انحراف کیا، ایک دنیا تباہ کر ڈالی، ایک ذرے نے انحراف کیا، ایک دنیا تباہ کر ڈالی، ایک ذرے نے انحراف کیا، اور مسجدوں میں تھا شور و شر نیر، میں نے صحرا میں اعتکاف کیا، مسجدوں میں تھا شور و شر نیر، میں نے صحرا میں اعتکاف کیا، مجھ سے جس نے بھی اختلاف کیا میرے ہونے کا اعتراف کیا۔ اور ایک غزل میں سنانا چاہتا ہوں، پچھلے دنوں ہی ہوئی، ہاں میں ایک نظم بھی سناؤں گا۔ آپ کو شاعری بنانی تھی
آپ کو شاعری بنانی تھی، میں نے کچھ روشنی بنانی تھی. آپ کو شاعری بنانی تھی، میں نے کچھ روشنی بنانی تھی. آئینے پر جو بوند چلتی ہے، آئینے پر جو بوند چلتی ہے، اس میں تصویر سی بنانی تھی، اس میں تصویر سی بنانی تھی. اور نقشہ ساز دیار دیر و حرم، نقشہ ساز دیار دیر و حرم، ایک تو سیدھی گلی بنانی تھی. نقشہ، شکریہ، نقشہ ساز دیار دیر و حرم، ایک تو سیدھی گلی بنانی تھی. اور جانے کیوں بے گھری بنا بیٹھا، جانے کیوں بے گھری بنا بیٹھا، میں نے تو جھونپڑی بنانی تھی، میں نے تو جھونپڑی بنانی تھی. اور تم نے پھر سرخ رنگ بھر ڈالا، تم نے پھر سرخ رنگ بھر ڈالا. شام بس سرمئی بنانی تھی، شام بس سرمئی بنانی تھی. اور مکتا ہے کہ خود بخود تازگی بنی نیر، خود بخود تازگی بنی نیر. یہ نہیں تازگی بنانی تھی، یہ نہیں تازگی بنانی تھی. اور نقشہ ساز دیار دیر و حرم، ایک تو سیدھی گلی بنانی تھی. یہ کچھ صحافی یہاں موجود ہیں، ان کی نظر میں کچھ اشعار کرنا چاہتا ہوں کہ ہم شاید واقعے کو مثبت انداز میں بھی دیکھ سکتے ہیں. خاشاک ہو کہ سر و سمن دیکھتے رہو، خاشاک ہو کہ سر و سمن دیکھتے رہو، گر جاؤ بھی تو خاک چمن دیکھتے رہو. خاشاک ہو کہ سر و سمن دیکھتے رہو، گر جاؤ بھی تو خاک چمن دیکھتے رہو. اپنی اڑائی دھول نہ اپنے ہی سر پڑے، اپنی اڑائی دھول نہ اپنے ہی سر پڑے، چلتے ہوئے ہوا کا چلن دیکھتے رہو. اپنی اڑائی دھول نہ اپنے ہی سر پڑے، چلتے ہوئے ہوا کا چلن دیکھتے رہو. اس کی طرف سے آپ ہی خود کو پکار کر، اس کی طرف سے آپ ہی خود کو پکار کر، پہروں پھر اس صدا کا بدن دیکھتے رہو. اس کی طرف سے آپ ہی خود کو پکار کر، پہروں پھر اس صدا کا بدن دیکھتے رہو. اس تیرگی میں کوئی بھی منظر نہیں دھرا، اس تیرگی میں کوئی بھی منظر نہیں دھرا، بس اپنے دیکھنے میں مگن دیکھتے رہو، بس اپنے دیکھنے میں مگن دیکھتے رہو. اور آخری شعر ہے کہ دیکھو یہاں تک آئے ہو مجھ کو بھی دیکھ لو، دیکھو یہاں تک آئے ہو مجھ کو بھی دیکھ لو. ایسا بھی کیا کہ اپنی تھکن دیکھتے رہو، ایسا بھی کیا، ایسا بھی کیا کہ اپنی تھکن دیکھتے رہو. اپنی اڑائی دھول نہ اپنے ہی سر پڑے، چلتے ہوئے ہوا کا چلن دیکھتے رہو. میرا خیال ہے اس کے کچھ شعر میں سنا دیتا ہوں، زیادہ سنانا اچھا نہیں ہوتا. ہاں اچھا چلیے یہ ذرا جلدی مل جائے. جیسے دیکھا ہے دکھایا بھی نہیں جا سکتا، جیسے دیکھا ہے دکھایا بھی نہیں جا سکتا، خواب کا حال سنایا بھی نہیں جا سکتا، پھینکی جاتی بھی نہیں راہ میں یادیں اس کی، اور یہ بوجھ اٹھایا بھی نہیں جا سکتا. پھینکی جاتی بھی نہیں راہ میں یادیں اس کی، اور یہ بوجھ اٹھایا بھی نہیں جا سکتا. ہوتے ہوتے وہ مجھے عشق نگر لے ہی گیا، میں نے 100 بار بتایا بھی نہیں جا سکتا، میں نے 100 بار بتایا بھی نہیں جا سکتا. اور نامرادی رخ قاتل پہ لکھی رہتی ہے، نامرادی رخ قاتل پہ لکھی رہتی ہے، خون کا داغ مٹایا بھی نہیں جا سکتا،
خون کا